अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक हिस्ट्री। आज हम जिन शख्सियत की हिस्ट्री पर बात करेंगे वो हैं मुसलमानों के खलीफा दोयम सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। उमर बिन ख़त्ताब जो कि फ़ारूक आज़म हक़्क़ो बातुल में फ़र्क करने वाला के लक़ब से भी याद किए जाते हैं, मुसलमानों के नज़दीक अबू बकर सिद्दीक़ के बाद दूसरे अमीरुल मोमिनीन यानी खलीफा बने। उमर बिन ख़त्ताब के दौर में इस्लाम ने इंतहाई तेज़ी से बाज़नीतीनी और सासानी हुकूमत से जंगें की और इनको हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया। उमर बिन ख़त्ताब का तल्लुक़ कुरैश के ज़ैली कबीला बनु अदी से था। आपका शजरा नसब चंद पुश्त बाद शजरा नसब मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। आपके बाद आपकी नस्ल फ़ारूकी कहलाती है जो एशिया भर में इस्लामी ममालिक में फैली हुई है। उमर बिन ख़त्ताब बिन नफ़ील बिन अब्दुल अज़ा बिन रियाह बिन अब्दुल्ला बिन कर्त बिन ज़राह बिन अदी बिन काब बिन लवा बिन फ़हरईन मालिक, जबकि वालदा का नाम खंतमा था जो अरब के मशहूर सरदार हशाम बिन मुग़य्यरा की बेटी थी। आपका लक़ब फ़ारूक कुन्नियत अबू हिफ्स लकबर कुन्नियत दोनों हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अता करता है। आपका नस्ब नौवीं पुश्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौवीं पुश्त में कब के दो बेटे हैं, मरवा और अदी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरवा की औलाद में से हैं जबकि उमर अदी की औलाद में से हैं। हज़रत उमर का ख़ानदान अयाम जाहलियत से नहायत मुमताज़ था। आपके जद्दे आला अदी अरब के बाहमी मुनाज़ात में सालस मुकर्रर हुआ करते थे और कुरैश को किसी कबीला के साथ कोई मुल्की मामला पेश आ जाता तो सफ़ीर बनकर जाया करते थे और ये दोनों मनसबे अदी के ख़ानदान में नस्लन बाद नस्ल चले आ रहे थे। ददयाल की तरह उमर ननिहाल की तरफ से भी नहायत मोअज़्ज़ज़ ख़ानदान से तल्लुक़ रखते थे। आपकी वालदा खंतमा हाशिम बिन मुग़य्यरा की बेटी थी और मुग़य्यरा इस दर्जा के आदमी थे कि जब कुरैश किसी कबीला से नबरदज़माई के लिए जाते थे तो फ़ौज का एहतमाम इन्हीं के मुतल्लिक़ होता था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 40 बरस पहले पैदा हुए। अयाम तुफ़ैलियत के हालात पर्दा ख़फ़ा में हैं, बल्कि सन रश्द के हालात भी बहुत कम मालूम है। शबाब का आगाज़ हुआ तो इन शरीफाना मशगलों में मशगूल होने हुए जो शरफ़ाए अरब में अमूमन राज थे, यानी नस्बदानी, सिपागरी, पहलवानी और ख़ताबत में महारत पैदा की, ख़ुसूसन शाहसवारी में कमाल हासिल किया। इसी ज़माना में उन्होंने लिखना पढ़ना भी सीख लिया था। चुनाचे ज़माना जाहलियत में जो लोग लिखना पढ़ना जानते थे इनमें से एक उमर भी थे। आपकी उम्र का 27वां साल था कि रेगिस्तान अरब में आफताब इस्लाम रोशन हुआ और मक्का की घाटियों से तौहीद की सदा बुलंद हुई। उमर के लिए ये आवाज़ नहायत नामनूस थी, इसलिए सख्त बरम हुए, यहाँ तक कि जिसकी निस्बत मालूम हो जाता था कि ये मुसलमान हो गया है इसके दुश्मन बन जाते। इनके ख़ानदान की एक कनीज़ बसीना नामी मुसलमान हो गई थी। इसको इतना मारते कि मारते मारते थक जाते। बसीना के सिवा और जिस पर काबू चलता ज़ुदुकोब से दरेक नहीं करते थे, लेकिन इस्लाम का नशा ऐसा ना था जो चढ़कर उतर जाता। इन तमाम सख्तियों के पर एक शख्स को भी वो इस्लाम से बददिल ना कर सके। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आमुल फ़ील के तकरीबन 13 साल बाद मक्का मुकरमा में पैदा हुए और नबूवत के छठे साल 35 साल की उम्र में मशरफ़ बा इस्लाम होकर हरम ईमान में दाखिल हो गए। हदीस में इस बात का जिक्र आया है कि हक़ ताला सबसे पहले जिस शख्स से मुसाफ़ा फरमाएगा वो उमर है और सबसे पहले जिस शख्स पर इस्लाम भेजेगा वो सबसे पहले जिस शख्स का हाथ पकड़कर जन्नत में दाखिल फरमाएगा वो उमर है। मज़ीद बरा हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर बिन ख़त्ताब अहले जन्नत का चिराग है। हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ज़ाती औसाफ़ में सबसे काबिल ज़िक्र ये है कि वो हद दर्जा ज़हीन, सलीमुत्तबा, बालिग नज़र और साहिबुर राय थे। कुरान पाक के मुतअद्दिद अहकामात आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की राय के मुताबिक नाज़िल हुए। मसलन अज़ान का तरीक़ा, औरतों के लिए पर्दे का हुक्म और शराब की हुर्मत। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शजाअत, फसाहत और बलागत और ख़ताबत में यकता ज़माना अफराद में से थे। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अदीबात में ज़ौक़ लतीफ़ के हामिल और शेर के आला निकात थे। इब्तिदा में बलीग शेर कहते, मगर दीनी खिदमत ने इतना गलबा पा लिया कि इस ज़ौक़ के इज़हार का मौका ही नहीं मिलता था। आप शेर जाहलियत में इस्लाह के
علمبردار تھے، فنون حرب اور سپاہگری میں شجاعان، عرب میں نہایت ممتاز و منفرد تھے، اپنے والد کی شہرہ آفاق نصاب تھے، زندگی کا اکثر و بیشتر حصہ فضان نبوت سے سیرابی میں بسر کیا، مگر محتاط مزاج کی بنا پر احادیث کی روایت بہت کم فرماتے، فقہ اور اجتہاد میں بلند مقام رکھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہم جن تک آئمہ فقہ کے سلاسل جا کر ملتے ہیں، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تربیت یافتہ تھے۔ آپ کے فقہ کی صداقت کی گواہی اس مشہور واقعہ سے ملتی ہے کہ ایک یہودی اور منافق مسلمان میں کسی بارے میں تنازع ہوا، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ کروایا۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیانات کے بعد فیصلہ یہودی کے حق میں دیا، وہ منافق مسلمان حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور آپ حمیت دینی میں اس کا ساتھ دیں گے، مگر جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کائنات نے مقدمہ کا فیصلہ فرما چکے ہیں اور آپ منافق مجھ سے فیصلہ چاہتا ہے، تو تلوار اٹھا کر منافق کا سر قلم کر دیا۔ قرآن کریم نے سورہ نساء میں اس فیصلہ کی توثیق کی اور مستقل طور پر یہ اصول طے پایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلہ کو آخری حیثیت حاصل ہے، اور جو اس فیصلہ کو درست تسلیم نہ کرے وہ مومن ہی نہیں۔ 7 ہجری میں جب واقعہ خیبر پیش آیا، یہاں یہودیوں کے بڑے بڑے مضبوط قلعے تھے جن کا مفتوح ہونا آسان نہ تھا۔ پہلے حضرت ابوبکر سپہ سالار ہوئے، ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس خدمت پر مامور ہوئے، لیکن یہ فخر حضرت علی کے لیے مقدر ہو چکا تھا۔ چنانچہ آخر میں جب آپ کو علم مرحمت ہوا تو آپ کے ہاتھوں خیبر کا رئیس مرہب مارا گیا اور خیبر مفتوح ہوا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی زمین مجاہدوں کو تقسیم کر دی، چنانچہ ایک ٹکڑا سما نامی عمر کے حصے میں آیا، انہوں نے اس کو راہ خدا میں وقف کر دیا۔ اسلام کی تاریخ میں یہ پہلا وقف تھا جو عمل میں آیا۔ اس کے بعد فتح مکہ، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور قریش کے درمیان میں حدیبیہ میں جو معاہدہ ہوا، خیبر کے بعد قریش نے اس کو توڑ دیا۔ ابو سفیان نے پیش بندی کے خیال سے مدینہ آ کر عذر خواہی کی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، اس لیے وہ اٹھ کر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ اور پھر عمر کے پاس گئے کہ وہ اس معاملہ کو طے کرا دے۔ عمر نے اس سختی سے جواب دیا کہ وہ بالکل نا امید ہو گیا۔ غرض کے عہد کے باعث حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے 10,000 مجاہدین کے ساتھ رمضان سن 8 ہجری میں مکہ کا قصد فرمایا۔ قریش میں مقابلہ کی طاقت نہ تھی، اس لیے انہوں نے کوئی مزاحمت نہ کی، اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نہایت جاہ و جلال کے ساتھ مکہ میں فاتحانہ داخل ہوئے اور باب کعبہ پر کھڑے ہو کر نہایت فصیح و بلیغ تقریر کی جو تاریخوں میں بعینہ مذکور ہے۔ پھر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر مقام صفا پر لوگوں سے بیعت لینے کے لیے تشریف لائے۔ لوگ جوک در جوک آتے تھے اور بیعت کرتے جاتے تھے۔ عمر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب لیکن کس قدر نیچے بیٹھتے تھے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بیگانہ عورتوں کے ہاتھ میں بس نہیں کرتے تھے، اس لیے جب عورتوں کی باری آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کو اشارہ کیا کہ تم ان سے بیعت لو، چنانچہ تمام عورتوں نے انہی کے ہاتھ پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی۔ غزوہ حنین، فتح مکہ کے بعد اسی سال حوازن کی لڑائی پیش آئی جو غزوہ حنین کے نام سے مشہور ہے۔ عمر اس جنگ میں بھی نہایت ثابت قدمی اور پامردی کے ساتھ شریک کارزار رہے۔ پھر سن 9 ہجری میں یہ خبر مشہور ہوئی کہ کیسر روم عرب پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کو تیاری کا حکم دیا اور جنگی تیاریوں کے لیے زر و مال سے انات کی ترغیب دلائی۔ اکثر صحابہ نے بڑی بڑی رقمیں پیش کی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس موقع پر اپنے تمام مال و املاک کا آدھا حصہ لا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ حجۃ الوداع، سن 10 ہجری میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے لیے تشریف لے گئے۔ حضرت عمر بھی ہم رکاب تھے۔ اس حج سے واپس آنے کے بعد ابتدائے ماہ ربیع الاول دوشنبہ کے دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے اور 10 روز کی مختصر علالت کے بعد 12 ربیع الاول دوشنبہ کے دن دوپہر کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ عام روایت یہ ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ از خود رفتہ ہو کر مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ جو شخص یہ کہے گا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی، اس کو قتل کر ڈالوں گا۔ شاید اس میں یہ بھی مصلحت ہو کہ منافقین کو فتنہ بردازی کا موقع نہ ملے۔ پھر بھی فتنہ کھڑا ہو ہی گیا۔ اگر عمر اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقت پر پہنچ کر اپنے ناخن و عقل سے اس گتھی کو نہ سلجھاتے تو کیا عجب تھا کہ یہی فتنہ شمع اسلام کو ہمیشہ کے لیے گل کر دیتا۔ لیکن انصار کے ساتھ بہت بحث و مباحثہ کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی اور اس کے بعد وہ
وہ اور لوگوں نے بیعت کی۔ حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت صرف 2.25 برس رہی۔ ان کے عہد میں جس قدر بڑے بڑے کام انجام پائے، سب میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شریک رہے۔ قرآن کریم کی تدوین کا کام خاص کر ان کے مشورہ اور اصرار سے عمل میں آیا۔ غرض حضرت ابوبکر کو اپنے عہد خلافت میں تجربہ ہو چکا تھا کہ منصب خلافت کے لیے عمر فاروق سے زیادہ کوئی شخص موزوں نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ انہوں نے وفات کے قریب اکابر صحابہ سے مشورہ کرنے کے بعد ان کو اپنے بعد خلیفہ نامزد کیا اور آئندہ کے لیے مفید مؤثر نصیحتیں کی، اور جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے نہایت عمدہ دستور العمل ثابت ہوئیں۔ تو ویورز، یہ تھی آج کی ایپیسوڈ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔